सूरत कलम की आयत नंबर 51 और 52 आयत का तरीका भी बता देता हूं, आपको इजाजत भी दे देता हूं। और ये उस वक्त की बात है जब मैं 30वां पारा पढ़ता था उस्ताद जी से। 30वां पारा 78 की बात है, गालिबन 78 की बात है। उस वक्त उन्होंने इजाजत दी थी। फरमाने लगे, ये जब महसूस करो कि हमें किसी की नजर लग गई है या तुम किसी की नजर तोड़ने के लिए तो उस वक्त ऐसा करो, इस आयत को 3 बार 7 बार या 9 बार। फरमाने लगे, मुझे तारिक पुत्र देखो मैं इन्हीं तासीर इतनी देंदा पिया, एक दफा पढ़से तो 3 अधिकार लग सिया। मन जलाल में थे, बड़े नेक आदमी थे, दुर्वेश थे। उस्ताद जी निजामुद्दीन साहब, उस्ताद निजामुद्दीन साहब उनका नाम था, बहुत नेक थे। कहते पुत्र एक दफा पढ़ेगा तो बस तेरी तासीर ही तासीर है। और अल्लाह का वली अगर कभी जलाल और कमाल में बैठा हो और मुंह से निकाल दे, रब्बे काबा की कसम अल्लाह कर देता है। ये आयत है सूरत कलम, आयत नंबर 51 और 52, 51, 52। और ये आयत असल में उतरी थी मेरे आका कमली वाले के ऊपर नजरे बद लगाने वाले ने, जालिमों ने बाकायदा पूरी अपने कुरैश में जितने भी कुफार थे उन कुफार में मशहूर नजर लगाने वाले जमा किए कि आओ इस मोहम्मद पे सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पे नजर लगाओ और नौज़बिल्ला इनको बर्बाद कर दो। वो शम्मा क्या बुझे जिसे रोशन खुदा करे। मेरे आका कमली वाले के साथ तो बरह रास्त अल्लाह की मदद थी, फरिश्तों की छांव थी। और अल्लाह ने यह कुरान की फिर आयत उतारी कि मेरे हबीब इन्होंने आपके ऊपर यह वार किया है, हमने आपकी हिफाजत का खुद जिम्मा ले लिया। एक और चीज आपके जहन में डालना चाहता हूं, उस पर भी आप तवज्जो करेंगे। अपने जिस्म के जो उतरे हुए बाल हैं उन बालों में से चंद बालों के साथ एक अमल जरूर किया करें, आपके सारे बाल महफूज रहेंगे। हजूर सरवर कौनैन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, मैं हवाला देता हूं, आप पे जो जादू हुआ उसमें हजूर के बाल लिए गए, कंघी के दंदाने लिए गए, हजूर के बाल मुबारक लिए गए और उसमें जादू के लिए वो चीजें इस्तेमाल में आई। आप अगर चाहते ये हैं कि आपके बच्चों पे, आपके जिस्म पे, आपके घर पे, आपकी जिंदगी पे और आपकी सेहत पे और आपके रिस्क पे और आपकी खुशियों और खुशहालियों पे कोई दुश्मन डाका ना डाले, उस पे जादू असरात बंदिशें ना हो, तो आप ये चाहते हैं तो हर बार हफ्ते में सिर्फ एक दिन, और वो लाजिम मंगल का दिन है, याद रखिएगा। अपने जिस्म के 3 बाल लें, और मैंने दिन मंगल का कहा है, मंगल को इसके साथ तायन है, ये बात याद रखिएगा। मंगल वो आपके मुल्क में कौन से वक्त में, मंगल की सुबह से शाम के दरमियान ये अमल करना है, और करना उजाले वाले वक्त में है। उजाला यानी दिन, छामी में नहीं करना, छामी आमी छामी जामी, तब तक भोजन कर कर खामी। एक हिंदू ने अपने बेटे को नसीहत की थी, मंगल का दिन हो, मंगल की साथ के साथ बड़ा ताल्लुक है इस अमल को। आपने जरूरी है कंघी नहीं करनी, सर में कंघी कर दें, दाढ़ी में कंघी कर दें, चंद बाल गिरे, चंद बाल गिरे, उनमें से 3 बाल लेने हैं। अगर नहीं गिरे तो ताक लेना है, 1 लेना है या 3, गौर से समझो, ताक लेना है, 1 लेना है या 3। उस बाल पे हमेशा अमल कर लिया करें। 1 मंगल करें, दूसरा मंगल चूक जाए कोई हरज नहीं, पर महीने में 1 मंगल तो लाजिम कर लिया करें। 3 मंगल हो जाए, 4 मंगल हो जाए, बहुत अच्छी बात है। अगर मजबूरन कोई ऐसी जिंदगी का सफर है और आपके घर में कोई ऐसा बूढ़ा है, माजूर है, मरीज है, वो नहीं कर सकता, उसकी तरफ से खुद करें। बच्चा है नहीं कर सकता, उसकी तरफ से खुद करें। कोई मजबूर है नहीं कर सकता, उसकी तरफ से खुद करें। कोई ऐसा बंदा है वो मानता ही नहीं है इस काम बात को, नहीं करता, उसकी तरफ से खुद करें अगर उसका कोई बाल मयस्सर हो। तो अगर आप चाहते हैं कि कभी आपके कोई बंदा बाल ले भी ले, कहीं से भी ले ले, और कभी उस पर जादू असर न करे, शैतानी अमल असर न करे, जिन्नाती अमल असर न करे, जादुई अमल असर न करे,
کبھی بھی زندگی میں وہ عمل اثر نہ کرے. اگر آپ یہ چاہتے ہیں تو پھر ہر ہفتے یا مہینے کا کوئی منگل، ہر ہفتے کا منگل یا مہینے کا کوئی منگل، 1 مہینے کے بعد بھی کر سکتے ہیں، 15 دن کے، لیکن ہو ہفتے ہو منگل کا دن، ہو منگل کا دن اپنے جسم کے 3 داڑھی کے یا سر کے 3 بال لے لیں. اب اس میں ایک اور بات بھی ہے، کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جن کے سر کے بال بہت مختصر ہیں، وہ کیا کریں؟ وہ مہینے کے بعد کنگا دے دیا کریں. بعض مختصر ہوتے ہیں، لیکن عمل ضرور کریں، عمل ضرور کریں. اور اس عمل کے اوپر اب کرنا کیا ہے یہ بھی آپ کو میں تھوڑا سا عرض کر دوں. اس عمل پہ کرنا کیا ہے، اس کے 3 طریقے بتاؤں گا، اس میں سے جو آپ انتخاب کر لیں اور جہاں آپ کو سہولت ہو. ایک طریقہ تو یہ ہے کہ صاف ہتھیلی پہ رکھیں، ہتھیلی پہ رکھیں، دائیں ہاتھ کی ہتھیلی پہ رکھیں، اور جو پڑھنے کو بتاؤں وہ پڑھیں، اور اس کے بعد اس کو کہیں دفن کر دیں اور کہیں پتھر کے نیچے کہیں. ایک طریقہ یہ ہے. ایک طریقہ یہ ہے کہ وہ بال آپ کسی آٹے میں گوندے ہوئے آٹے میں ڈال دیں اور سمندر، دریا، نہر، جھیل جہاں پانی ہو، یا قبرستان جہاں ویرانہ ہو لیکن صاف جگہ پہ، اس کو مٹی نہ لگے، کیڑے مکوڑے، جانور، پرندے کھا جائیں. 2 راستے ہیں، 2 طریقے ہیں. تیسرا طریقہ یہ ہے کہ وہ بال بڑا گوشت ہو، حسب توفیق ہو، 1.25 کلو ہو، 1.25 پاؤ ہو، 1.25 کلو ہو، 1.25 پاؤ ہو. 1.25 پاؤ تقریباً 300 گرام بنے گا. 300 گرام، 300 گرام ٹک سے زیادہ تھوڑا سا بنے گا. تو جتنا بھی حسب توفیق بڑا گوشت ہو، اس بڑے گوشت میں کے شاپر میں، برتن میں وہ بال ڈال کے، وہ بال، اور اس کو پرندوں میں، چیل کموں میں، یا دریا، سمندر، نہر میں، یا کسی قبرستان، ویرانے میں، کہیں ویرانے میں وہ رکھ دیں. یہ تینوں طریقوں میں سے جو طریقہ آپ کو بہتر لگے. لیکن ایک بات بہت لازم ہے، اس بال کے ساتھ صدقہ ضروری ہے، ہدیہ ضروری ہے. وہ آٹے کی شکل میں آ جاتا ہے، ادھر گوشت کی شکل میں آ رہا ہے. اگر آپ ہتھیلی پہ عمل کرنا چاہیں پھر کچھ پیسے یا صدقہ کرتے ہیں، لازم کریں. اب عمل بتانے لگا ہوں، غور سے سمجھیے گا. 1 بال یا 3 بال منگل کا دن لے لیں. ایک اور رعایت بھی بتا دیتا ہوں، آپ کے سابقہ بال پڑے ہیں ان میں سے بھی لے لیں، لیکن ہوں گے آپ کے، ہر بندے کا اپنا بال ہوگا. یہاں اپنی روشنی میں سفر ہوتا ہے. منگل کا دن ہو اور 1 یا 3 بال ہوں، داڑھی کے یا سر کے بال ہوں، ان بالوں کو سامنے رکھ کے ہر بال پر سانس روک کے پڑھنا ہے صرف 7 بار. یا مزلو، اے ذلیل کرنے والے، جادو کو ذلیل، جنات شیطانی چیزوں کو، بیماریوں تکلیفوں کو، حادثات مسائل کو. اور مزلو کا ساتھ اللہ کا ایک نام ہے، وہ ہے یا معزو، عزت دینے والے، معزو. لیکن آپ نے یہ معزو نہیں پڑھنا. جیسے آپ سورت کوثر میں پڑھتے ہیں، ان شانئک ھو الابتر، بے شک میرے حبیب آپ کا دشمن کی حالت ابتر ہوگی، برباد ہوگا، پریشان ہوگا، ناکام ہوگا. جس طرح آپ پڑھتے ہیں یا منتقم، اے میرا اللہ میں اس سے انتقام نہیں لے سکتا شیطانی چیزوں سے، اللہ تو اپنا انتقام لے. اگر اللہ آپ کی قدرت اور طاقت حرکت میں آتی ہے اور اللہ انتقام لیتا ہے. تو یہاں کتنی بار پڑھنا ہے؟ کتنی بار؟ 7 بار سانس روک کے پڑھنا ہے. اس کون سا وقت لگتا ہے؟ 4 سیکنڈ میں آپ کا ایک بال پہ عمل ہوا، اور دوسرے بال پہ بھی پھر اسی طرح 7 بار سانس روک کے. کوئی پھونک نہیں مارنی، کوئی پھونک نہیں مارنی، بس تصور کرنا ہے. اور تیسرے بال بھی ایسے 7 دفعہ سانس روک کے آپ اس بالوں کو اٹھا کے رکھ دیں. مہینے 2 مہینے کے بعد اکٹھے بھی دفن کر سکتے ہیں. میں سارے کے سارے رعایتی پیکج بتا رہا ہوں، رعایتی پیکج اکٹھے. پر کرنے دفن ہے، کرنے دفن ہے. اور مٹی ہر جگہ ہے، پتھر ہے، مٹی ہے، وہ ہر جگہ میسر ہے. وہ جتنے عرصے میں ٹشو میں لپیٹ کے رکھ دیں، کپڑے میں، کاغذ میں لپیٹ کے رکھ دیں اور اس کو دفن کر دیں. اپنے سر کے بالوں کی حفاظت کیجیے گا. اس سے شیطان نہیں جھولیں گے، اس سے گھنگرو نہیں جھولیں گے، اس پہ جادو نہیں ہوگا، اس پہ نظر بد نہیں ہوگی، اس پہ اثرات نہیں ہوں گے.
اور اس ان اثرات کے ذریعے سے جو زندگی میں ناکامیاں، مشکلات، حادثات، پریشانیاں، مسائل، ذہنی الجھنیں، کھچاؤ، تناؤ، ٹینشن وغیرہ، زندگی میں اس سے دور رہیں گے اور حفاظت کا انوکھا نظام رہے گا. کیوں؟ آپ اپنے آپ کو اس ہستی کے حوالے کر چکے ہیں جو جسے چاہے عزت دے، جسے چاہے ذلیل کر دے. وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ. یہ عمل آپ کو ہدیہ کر دیا. آپ کو بھی ہدیہ ہے، اجازت ہے، جس کو دیں اس کو بھی اجازت ہے. اب یہ ہے ہتھیلی والا. اگر گوشت کے ساتھ ہے تو گوشت میں ڈال کے رکھ دیں. ایک بال گوشت سامنے رکھیں، ایک بال اس کے اندر ڈالیں اور یا مزلو پڑھ دیں. دوسرا بال ڈالیں یا مزلو پڑھ دیں. تیسرا بال ڈالیں یا مزلو ڈال دیں. اچھا، آٹے کا پیڑا ہے، آٹے کا پیڑا سامنے رکھیں، ایک بال اٹھائیں، اس کے اندر دبا دیں 11 بار 7 بار یا مزلو. دوسرا بال دبائیں 7 بار یا مزلو. تیسرا بال دبائیں 7 بار یا مزلو. یہی آٹے میں، یہی عمل گوشت میں اور یہی عمل ہتھیلی میں. پر ہتھیلی کے عمل میں نے بتایا تھا اس کا ہدیہ ضرور دیجیے گا، چاہے 1 روپے سے 1.25 لاکھ تک، 1 سے 1.25 لاکھ تک، جتنا حسب توفیق ہو. ایسے کسی فرد کو جو مانگنے سوالی اور پیشہ ور نہ ہو.